तो भरपूर इंशाल्लाह हल्के की खिदमत के लिए हम दिन रात काम करेंगे इंशाल्लाह रहमान। पूरी कोशिश होगी कि जी जो खामियां पिछले अदवार में रहें उसे पूरा करें। देखिए जी पीटीआई को भी हमने भी इंट्रोड्यूस करा था शुरू में, यहाँ पे उस वक्त भी कोई नहीं था, अभी इंशाल्लाह मैंने इंट्रोड्यूस कराया है। तो ये इस पार्टी को इंशाल्लाह हम आगे लेके चलेंगे और चंद दिनों के बाद मज़ीद कुछ एक और पार्टी से हमारी अलायंस भी हो रही है, इंशाल्लाह फिर आपको तमाम चीज़ें फिर हम बता देंगे। IBP और जो हमारी अलायंस होगी मिलके हमारी पूरी कोशिश है कि हम 14 सीट निकालें इंशाल्लाह। 20-22 सालों की जो मेरी सियासी जदोजहद है वो आवाम की खिदमत की है और आवाम की खिदमत करता आया हूँ। हमारे जो माजी में जितने भी इलेक्टेबल्स आए हैं उन्होंने यहाँ के मेन इश्यूज़ को फोकस नहीं किया है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने मौका दिया तो इस हल्के की खिदमत करेंगे। हम चाहते हैं कि अवाम की असल नुमाइंदगी हो। बदकिस्मती से पूरे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, ख़ास तौर पर बल्तिस्तान के अंदर जो है एक अलमिया ये रहा है कि अवाम जो है अपने नुमाइंदे चुनते हैं, लेकिन वो नुमाइंदे जो हैं वो कभी अवाम की नुमाइंदगी नहीं करते हैं। तो हमारी पूरी तवज्जो ये होगी कि गिलगित बल्तिस्तान में जो आइनी खला है, जो कानूनी खला है, उसको पुर किया जाए, अवाम को बाइख्तियार बनाया जाए। मैं स्कर्दू से जो है खातून की यानी कि ख़वातीन की तरफ से एक जंग लड़ने आई हूँ ताकि इनको जो है आगे लेके जाए, आगे प्लेटफॉर्म पे उनको लेके आ सकूँ। मुझे उम्मीद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है सूबाई और जो हमारे मरकज़ी क़यादत है वो इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए जो हमने खदमात अंजाम दी है 5 साल में और 2.5 साल की जो मिनिस्ट्री में जो मैंने खदमात अंजाम दी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथियों के लिए और हमारे पार्टी के लिए और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए और ख़ासकर एजुकेशन के लिए जो हमने खदमात अंजाम दी है उसके एवज़ में इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आई होपफुल कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्कर्दो हल्का नंबर 1 की टिकट इंशाल्लाह शहजादा को ज़रूर मिलेंगे। मंशूर तो मैंने पहले हमारा ये आईने हुकूक़ के लिए मैंने अपने मंशूर की बात करता हूँ, जमात के मंशूर से अलग हो गया। उसके बाद मैं क्लीनलेस इलेक्ट्रिसिटी आपको पता है शायद कर दो तारीकी में डूबा हुआ है, उसके लिए इंशाल्लाह काम करूँगा। ऐसी सियासत है और सरमायादाराना निज़ाम के ख़िलाफ़ मैं मुतवस्सित तबके की नुमाइंदगी करने के लिए इस जद्दोजहद में अपने नौजवानों के साथ तैयार खड़ा हूँ। तो इंशाल्लाह आप सबकी भरपूर ताउन और दुआओं की ज़रूरत है। इंशाल्लाह हल्कावत में आपको पता है सबसे पहले बिजली, पिछला जो जितने आया है इंशाल्लाह बिजली के जो है हेल्थ इश्यूज़ हैं जितने भी इश्यूज़ हैं इंशाल्लाह एक एक करके हम करेंगे। सबसे पहले जो बिजली के जो है ये तमाम चीज़ें तरजीहात है, इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, इन पे इंशाल्लाह हम काम करने की कोशिश करेंगे। तो इम्प्रूवमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि जितने मसाइल हम देखते हैं फ़ीमेल्स के साथ हैं जिस फील्ड में भी हो, चाहे वो ज़बान से रिलेटेड हो, कल्चर से रिलेटेड हो या फिर एजुकेशन के अंदर हो, जॉब से रिलेटेड हो, जहाँ भी हम देखते हैं फ़ीमेल्स को बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन या फिर कह लें कि इक्वालिटी नहीं मिलती है। और GPLA 7 स्कर्दो 1 में इस वक्त काफ़ी गहमा गहमी है। ये हल्का लोगों की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। आज यहाँ RO ऑफिस की अगर बात करें तो यहाँ पर काफ़ी रौनक लगी हुई है। तमाम उम्मीदवार जितने भी उम्मीदवार आए हैं वो अपने साथ हामियों की एक बड़ी खेप लेकर आए, नारे लगाए गए, रैली की शक्ल में आए। और गुज़िश्ता रोज़ की अगर बात करें तो गुज़िश्ता रोज़ भी काफ़ी गहमा गहमी रही, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ के मुकाबले में आज गहमा गहमी बहुत ज़्यादा है। आज यहाँ पर फॉर्म सबमिट करने वालों में साबिक रुकन असम्बली और सूबाई वज़ीर राजा ज़करिया मकपोन और इसके अलावा राजा जलाल हुसैन मकपोन साहब भी यहाँ पर अपने फॉर्म सबमिट कर चुके हैं। और अहम शख्सियात की अगर हम बात करें तो जो कौमपरस्त रहनुमा हैं उन्होंने भी आज यहाँ पर अपने फॉर्म सबमिट किए हैं। कुछ नए चेहरे भी हैं, कुछ पुराने चेहरे भी हैं, लेकिन नए चेहरों के साथ साथ जो पुराने चेहरे हैं वो भी पुराज़म हैं और नए चेहरे भी काफ़ी पुराज़म हैं। उनका यह कहना है कि पुराने चेहरों की बात पुरानी हो चुकी है, अब नई कहानी लिखी जानी चाहिए। और कहानी जनाब अली आपने लिखनी है। अभी ताकत का सरचश्मा आवाम है और इस वक्त ताकत और डोर आपके पास है, आपने डोर खींचनी है। जिसकी डोर खींचनी है और जिसकी डोर छोड़नी है यह भी अब आपका इख्तियार है। आपने अब सोच समझ कर अपनी इस ताकत का इस्तेमाल करना है, चूँकि आपका वोट आपकी ताकत है और आपके वोट के ज़रिए ही यकीनन तब्दीली आनी है। तो यहाँ पर RO ऑफिस में इस वक्त मेले का समा है, लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं और बाहर मीडिया टॉक भी यकीनन हो रहा है और लोगों के साथ मेल जोल भी हो रहा है। सबके चेहरों पर मुस्कुराहटें हैं। जो ख़ास तौर पर फार्म जमा करने वाले अहबाब हैं मुस्कुराते चेहरों के साथ आ रहे हैं और यही मुस्कुराहट बरकरार रहनी चाहिए। पॉलिटिकल जो तज़ादात हैं, इख्तलाफात हैं, यकीनन ये जमहूरियत का हुस्न है। एक दूसरे के माबेन इख्तलाफात भी होते हैं, लेकिन हम सब का मरकज़ और महवर एक ही है। मुल्क की तरक्की है, इस इलाके की तरक्की है और जितने भी अहबाब यहाँ पर फॉर्म सबमिट करने आ रहे हैं वो भी इलाके की तरक्की का सोच रहे हैं और जितने भी अहबाब उन सबमिट करने वालों को सपोर्ट करने वो भी इलाके की तरक्की का सोच रहे हैं। तो आए यहाँ पर बात करते हैं उन तमाम उम्मीदवारों से जो आज फॉर्म सबमिट करने के लिए यहाँ पर आ रहे हैं। थैंक यू जी आप सबका।
आज हमने नॉमिनेशन फॉर्म फिल किया है और यहाँ के एसी साहब के पास हमने सबमिट भी करा दी है। तो आज के बाद इंशाल्लाह भरपूर तरीके से हम लोग अपना कैंपेन चलाएंगे। जहाँ तक मंशूर की बात है जी, एक तो हमारा जो मंशूर और पूरे GB के इसमें जितने भी इश्यूज़ हैं इन पे हैं, और उसके बाद बल्तिस्तान रीजन, फिर ख़ास कर हमने स्कर्दू की है। तो स्कर्दू में मेनली जो हमारा अपना हल्का है उसमें जो इश्यूज़ है उनमें तो एक तो सबसे बड़ा क्राइसिस आजकल जो है वो एनर्जी का है, और उसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो हमारी पूरी कोशिश होगी इंशाल्लाह कुछ जो मेनली जो हमारे जो इश्यूज़ हैं उनको हम करके उसी पे हम काम करेंगे इंशाल्लाह। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह इस दफ़ा अगर आवाम ने मौका दिया तो भरपूर इंशाल्लाह हल्के की खिदमत के लिए हम दिन रात काम करेंगे इंशाल्लाह रहमान। तो हमारी पूरी कोशिश होगी कि कैंपेन भी हम इंशाल्लाह बड़े तरीके से और आराम से हम स्मूथली चला रहे हैं। तो उम्मीद है इंशाल्लाह जी हल्के के आवाम मेरे साथ देंगे और पूरी कोशिश होगी कि जी जो खामियां पिछले अदवार में रहें उसे पूरा करें। देखिए जी PTI को भी हमने भी इंट्रोड्यूस करा था शुरू में, यहाँ पे उस वक्त भी कोई नहीं था, अभी इंशाल्लाह मैंने इंट्रोड्यूस कराया। तो ये इस पार्टी को इंशाल्लाह हम आगे लेके चलेंगे और चंद दिनों के बाद मज़ीद कुछ एक और पार्टी से हमारी अलायंस भी हो रही है इंशाल्लाह। फिर आपको तमाम चीज़ें हम बता देंगे, वो फिर हम आपको बताएंगे। ये थोड़ा अली हम इंशाल्लाह आपको बता देंगे, वो चीज़ें चल रही हैं इंशाल्लाह। सही सर, वज़ीर के आप मजबूत कैंडिडेट हैं तो यकीनन आपके लिए बड़ी सीटें चाहिए, बल्तिस्तान रीजन से भी, दियामर से भी। तो कितने होपफुल हैं कि आप CM बन जाएंगे? इंशाल्लाह जी आपकी ज़बान मुबारक करे और हल्के की आवाम की कोशिश होगी और इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है कि कम से कम हम IBP और जो हमारी अलायंस होगी मिलके हमारी पूरी कोशिश है कि हम 14 सीट निकालें इंशाल्लाह। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ क्योंकि एक बहैसियत एक सियासी वर्कर हर वर्कर की ख्वाहिश होती है कि वो तवील जद्दोजहद के बाद इंतखाबी सियासत में जाना है, और अल्लाह की फ़ज़ल से अल्लाह ताला ने आज मुझे दिन दिखाया है। जैसा कि आप सबको पता है मैं सियासी जमात से वाबस्ता है और मेरी जो गुरूमी हुई है वो स्ट्रीट पॉलिटिक्स की हुई है, और मैंने 20-22 सालों की जो मेरी सियासी जद्दोजहद है वो आवाम की खिदमत की है और आवाम की खिदमत करता आया हूँ। तो मैं समझता हूँ क्योंकि हमारा हल्का जो है वो शहरी हल्का है और इस वक्त जिस तेज़ी से आबादी बढ़ रही है, और हम समझते हैं हमारे जो माजी में जितने भी इलेक्टेबल्स आए हैं उन्होंने यहाँ के मेन इश्यूज़ को फोकस नहीं किया है, जिसमें सबसे बड़ा मसला मैं समझता हूँ इस शहर के लिए बिजली की अशद ज़रूरत है, क्योंकि ईंधन और बिजली के बगैर आपको पता है कि पूरा निज़ाम जो है हमारा वो दरहम बरहम होता है। उसके साथ साथ इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने अगर इज़्ज़त दी तो हम इस शहर के लिए एक खूबसूरत मास्टर प्लान के बनाएंगे, और इंशाल्लाह जो भी कंस्ट्रक्शन होगी, क्योंकि टूरिज़म हट है और टूरिज़म के हवाले से इस शहर को कभी भी हमने उस तरह अहमियत नहीं दी है, क्योंकि एक टूरिज़म का हब होने की वजह से हमें कंस्ट्रक्शन जो हमारी जो बेतहाशा कंस्ट्रक्शन हो रही है इस पे तवज्जो देने की ज़रूरत है। उसके साथ साथ जैसे कि शहर में है ये वाहिद सिटी है, आप इतना बड़ा पॉपुलेटेड सिटी है जहाँ सेवरेज निज़ाम नहीं है, और आगे जाके हमारे लिए जो सबसे बड़ा मसला है वो सेवरेज निज़ाम का है। इंशाल्लाह हम उस पर भी तवज्जो करेंगे, और साथ ही साथ जो मुझे सबसे बड़ा ख़तरा नज़र आ रहा है वो बेसिक ड्रिंकिंग वाटर का है, क्योंकि यहाँ हमारे पास एक ही सोर्स से ड्रिंकिंग वाटर हमारे पास 612 डैम है, और हमने लास्ट ईयर हमने देखा यहाँ पानी का पीने का बेसिक पानी का कितना बड़ा फुकदान हुआ। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने मौका दिया, हम पूरे एक टीम पे और टीम मैनेजमेंट पे बिलीव करते हैं। इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने मौका दिया तो इस हल्के की खिदमत करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, अपनी पार्टी टिकट के लिए कितने होपफुल हैं, और अगर आपको टिकट नहीं मिलता तो लाएमल क्या होगा? एक तो यह है कि अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, और जिस तरह से प्रोसेस आगे बढ़ रहा है मैं पुरुमीद हूँ, क्योंकि मैं बल्तिस्तान रीजन को लीड करता हूँ। यहाँ 5 साल पार्टी मैंने चलाई है, और मैं समझता हूँ और मैं उम्मीद भी करता हूँ यहाँ बल्तिस्तान के 9 हल्कों में जो सीटें जाएगी इंशाल्लाह वो हमारी मर्ज़ी से और हमारी तंजीमों की मर्ज़ी से मिलेगी इंशाल्लाह। मैंने फ़र्स्ट टाइम जो है हल्का नंबर 1 से एज अ टिकट के लिए अप्लाई किया है।
جیسا کہ جو ہے خاتون جو ہے ایک خاتون جو ہے سوسائٹی کی بیک بون ہوتی ہے، تو اسی طرح سے میں نے اس کا سب سے جو میرا اہم جو موٹیو ہے وہ ہے ٹکٹ کے لیے اپلائی کرنے کا کہ اسکردو میں زیادہ تر جو ہے خاتون کی آبادی ہے، اس کے باوجود بھی جو ہے خاتون کو جو ہے کسی بھی جو ہے وہاں پہ اکوموڈیٹ کسی پارٹیز کی طرف سے نہیں کیا گیا، تو میں اسکردو سے جو ہے خاتون کی یعنی کہ خواتین کی طرف سے ایک جنگ لڑنے آئی ہوں تاکہ ان کو جو ہے آگے لے کے جائے، آگے پلیٹ فارم پہ ان کو لے کے آ سکوں۔ اچھا، عموماً خواتین عملی سیاست میں آتی نہیں، آپ پہلی خاتون ہیں جو حلقہ 1 سے حلقہ عملی نمبر طور پر جنرل الیکشن کا حصہ بننا چاہ رہی ہیں، تو اگر پارٹی آپ کو ٹکٹ دیتی ہے تو کتنی ہوپ فل ہے اپنی جیت کے لیے؟ مجھے لگتا ہے کہ اگر خواتین مجھے سپورٹ کریں گی تو ایزیلی میں جیت سکتی ہوں اس حلقہ نمبر 1 سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے آپ سب کو شکریہ۔ ہمارا منشور تو میں نے پہلے ہمارا یہ آئین حقوق کے لیے میں نے اپنے منشور کی بات کرتا ہوں، جماعت کے منشور سے الگ ہو کے، اس کے بعد میں کلینلیس الیکٹریسٹی آپ کو پتہ ہے شارس کر دو تاریکی میں ڈوبا ہوا ہے، اس کے لیے انشاءاللہ کام کروں گا۔ اس کے بعد چھوٹے ملازموں کے تحفظ، مثلاً چھوٹے یہ ملازمین ابھی پولیس سپاہی ہے، ان کا ٹرانسفر یہاں سے ڈسٹرکٹ سے ڈسٹرکٹ کرتے ہیں، میں سب سے پہلے ان کے لیے کام کروں گا انشاءاللہ۔ پھر حقوق، عوامی حقوق کے لیے بات کروں گا انشاءاللہ، جو حقوق ہے بنیادی حقوق، اس کے لیے کام کروں گا۔ باقی اس کے علاوہ جو پارٹی کا منشور ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے، اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ باقی ایڈجسٹمنٹ کے لیے اب تک تو ہمارے پاس کوئی باقاعدہ کوئی نہیں آیا ہے، وہ قائد محترم کا فیصلہ ہوگا سر آنکھوں پہ۔ کسی امیدوار کے حق میں بیٹھنے کا ارادہ ہے یا مکمل لڑنے کے لیے کمر کس لیا؟ نہیں، انشاءاللہ فل ارادہ ہے کہ ہم لڑیں گے انشاءاللہ، اور کامیابی قدم چومے گی۔ جس طرح 1994 کے الیکشن میں تحریک نے کلین سویپ کیا تھا، اس طرح ابھی بھی عوام کا موٹو تحریک کے لیے بن رہا ہے، انشاءاللہ باہر اکثریت سے جیت لے کے آؤں گا۔ میرے علاوہ علیحدہ صاحب کے علاوہ دوسری کسی پارٹی میں کوئی سیاسی قداور شخصیت نہیں ہے۔ مجھے امید ہے راجہ صاحب کے بعد میری پارٹی بہت مضبوط ہے، انشاءاللہ میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تمام صحافیوں کا بھی شکریہ، بزرگوں کا شکریہ، عمائدین کا شکریہ، اور خاص کر ہمارے جو نوجوان ہیں، یوتھ کا شکریہ، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھیوں کا شکریہ، سٹی صدر ادھر محمد افضل سمیال صاحب، کیونکہ یہ خود بھی کینڈیڈیٹ ہے تو میرے ساتھ ہمارا یہاں تشریف رکھا بیٹھا ہے، ان کا بھی شکریہ۔ ہمارے سیکرٹری جنرل ہے ڈویژن کا، ہمارا سیکرٹری جنرل ہے صوبائی جناب رحیم صاحب پیپلز یوتھ کا، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ ایک خوبصورت ایک شعبہ ہے کہ ہر ورکر جو ہے نا کوشش کرتا ہے کہ وہ آگے بڑھے، اور امیدوار ہونے میں کوئی ایشو نہیں ہے، ہر کوئی امیدوار بن سکتا ہے، جس کو پارٹی ٹکٹ دیتا ہے پھر جا کے وہ فیصلہ آخر میں اینڈ میں ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے صوبائی اور جو ہمارے مرکزی قیادت ہے، وہ انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے جو ہم نے خدمات انجام دی ہے 5 سال میں، اور 2.5 سال کی جو منسٹری میں جو میں نے خدمات انجام دی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھیوں کے لیے اور ہمارے پارٹی کے لیے اور گلگت بلتستان کے عوام کے لیے، اور خاص کر ایجوکیشن کے لیے جو ہم نے خدمات انجام دی ہے، اس کے عوض میں انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی ہوپفل کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اسکردو حلقہ نمبر 1 کی ٹکٹ انشاءاللہ شہزاد کو ضرور ملیں گے انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں اپنے تمام ووٹرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ رابطے میں تھے اور وہ چاہ رہے تھے کہ ایک ریلی کی صورت میں آئے، چونکہ ہمارے ایک صوبائی جو مرد اور مجاہد ملت آغا علی رضوی کی طرف سے باقاعدہ یہ ڈائریکشن تھی کہ ہم نے سادے طریقے سے، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ رہبر معظم کی شہادت کے بعد شہادتوں کے بعد ہم نے بہت ہی آرام سے کسی ریلی کا انعقاد نہیں کیا، بس ہمارے پارٹی کے عہدیداران آئے اور یہاں پہ فارم سبمٹ کیا۔ میں اپنے تمام ووٹرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ رابطے میں رہے، انہوں کی خواہش تھی کہ وہ آ جائیں، لیکن چونکہ پارٹی پالیسی تھی تو ہم نے اس کو جو ہے نا سر تسلیم خم کرتے ہوئے آج جو ہے ہم نے یہاں فارم سبمٹ کرایا۔ انشاءاللہ پوری امید ہے کہ فیئر اینڈ فری الیکشنز ہوں گے اور انشاءاللہ تمام کو اپنا حق رہنمائی جو ہے وہ ملے گا، اور انشاءاللہ ایک اچھی کنٹیسٹ کا ہم امید کر رہے ہیں، اور یہ پروسیس تو فی الحال اچھے سے چل رہا ہے۔ انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آگے بھی اسی پروسیس کو آگے چلتے رہیں اور آن ٹائم جو ہے یہ تمام معاملات سیٹ اپ ہو جائیں۔ حلقہ 1 کے حوالے سے کیا ترجیحات ہیں آپ کی؟ انشاءاللہ حلقہ 1 میں آپ کو پتہ ہے سب سے پہلے بجلی، پچھلا جو جتنے آیا ہے انشاءاللہ بجلی کے جو ہے ہیلتھ ایشوز ہیں جتنے بھی ایشوز ہیں انشاءاللہ ایک ایک کر کے ہم کریں گے۔ سب سے پہلے جو بجلی کے جو ہے یہ تمام چیزیں ترجیحات ہے، انفراسٹرکچرز ہیں، ان پہ انشاءاللہ ہم کام کرنے کی کوشش کریں گے۔ کیا ترجیحات ہیں حلقہ 1 کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ لوگ یہاں پہ کوریج کے لیے موجود ہیں۔
تو سب سے پہلے ترجیحات میں ہماری یہ شامل ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ عوام کی اصل نمائندگی ہو. بدقسمتی سے پورے گلگت بلتستان کے اندر خاص طور پر بلتستان کے اندر جو ہے ایک المیہ یہ رہا ہے کہ عوام جو ہے اپنے نمائندے چنتے ہیں، لیکن وہ نمائندے جو ہیں وہ کبھی عوام کی نمائندگی نہیں کرتے ہیں. ذاتی طور پر سارے میرے لیے قابل احترام ہیں، میرے سینئرز ہیں، لیکن انہوں نے کبھی عوام کی نمائندگی حقیقی معنوں میں نہیں کی ہے. تو ہماری جو پوری ترجیح ہوگی، ہمارا جو مین موٹیو ہے وہ ہے گلگت بلتستان کی اس حلقے کی، اور یہ سب سے مسائلستان بنا ہوا ہے یہ حلقہ، تو اس حلقے کی، اس کے بعد بلتستان کی، اس کے بعد پورے گلگت بلتستان کے عوام کی حقیقی معنوں میں نمائندگی کرنا، ان کے حقوق اور مفادات کا تحفظ کرنا اور ان کے مسائل کو اجاگر کرنا، جو کہ ایک نمائندے کا اصل کام ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ قانون سازی جو کہ سب سے اہم کام ہوتا ہے، ایک نمائندے کا اصل کام ہوتا ہے کہ وہ عوام کے حق میں قانون سازی کریں. بدقسمتی کی یہ ہے کہ آج تک گلگت بلتستان اسمبلی میں جو ہے کوئی قانون سازی ہوئی نہیں ہے عوام کے لیے، خاص طور پر عوام کے لیے تو کوئی قانون سازی نہیں ہوئی ہے. جو پاکستان میں یا پاکستان کے دیگر صوبوں میں جو قوانین ہیں ان کو ایڈاپٹ کیا گیا ہے. وہاں کے معروض، وہاں کے حالات، وہاں کے مسائل جو ہیں وہ بالکل مختلف ہے، اور یہاں کے عوام کے مسائل بالکل مختلف ہے، کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ گلگت بلتستان جو ہے وہ ایک قانونی پیچیدگی کا شکار ہے جو کہ آئین پاکستان کا باقاعدہ حصہ نہیں ہے. تو اس کی وجہ سے گلگت بلتستان بہت سارے قانونی پیچیدگیوں کا اور آئینی مسائل کا شکار ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آج تک ہمارے جتنے بھی نمائندے آئے ہیں انہوں نے اس کی طرف کبھی توجہ نہیں دی. انشاءاللہ ہم منتخب ہو کر، اور ہمارے ساتھ جتنے بھی قومی سوچ رکھنے والے گلگت بلتستان میں جتنے بھی نمائندے جو ہیں الیکشن میں آ رہے ہیں قومی اتحاد کی شکل میں، تو ہماری پوری توجہ یہ ہوگی کہ گلگت بلتستان میں جو آئینی خلا ہے، جو قانونی خلا ہے، اس کو پر کیا جائے، عوام کو بااختیار بنایا جائے، بیوروکریسی افسر شاہی کو ختم کیا جائے، یہاں پہ زیادہ سے زیادہ جو ہے عوام کو طاقتور بنایا جائے، عوام کو بااختیار بنایا جائے، عوامی اسمبلی کو بااختیار بنایا جائے. یہاں کے لوگوں کے مفادات ہیں، یہاں کی زمینیں ہیں، یہاں کے وسائل ہیں، ان کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے، لوگوں کو روزگار فراہم کرنے کے لیے مواقع فراہم کیے جائیں. ہماری ترجیحات میں یہ تمام چیزیں شامل ہوں گی. اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آزاد امیدوار GPLA 7 حلقہ 1 سکردو سے الیکشن لڑ رہا ہوں، اور میں اس لیے لڑ رہا ہوں کہ جو ہماری موروثی سیاست ہے اور سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف میں متوسط طبقے کی نمائندگی کرنے کے لیے اس جد و جہد میں اپنے نوجوانوں کے ساتھ تیار کھڑا ہوں. تو انشاءاللہ آپ سب کی بھرپور تعاون اور دعاؤں کی ضرورت ہے. اچھا، آپ کا انتخابی منشور کیا ہے؟ حلقہ 1 میں کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میرا سب سے مین منشور ہے کہ یہاں کی جو تعلیمی نظام اور صحت کے نظام پر میں اپنی توجہ مرکوز کروں، بالخصوص تعلیمی نظام جہاں متوسط طبقے کے لوگ تعلیم حاصل کریں. یہاں ایک ایک غریب کو ایک ایک لفظ خریدنا پڑ رہا ہے تعلیم کی خاطر، جہاں صرف سرمایہ دارانہ نظام کے ہی بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ہم یہاں ایسے تعلیمی انقلاب لے کے آئے کہ یہاں کا ہر مزدور، ہر متوسط طبقہ کا بچہ پڑھے اور اعلیٰ عہدوں پر فائز ہو. طیبہ خان ہے، اور میں بذات خود ایک لیکچرر کے حیثیت سے اپنی سروسز سر انجام دے رہی ہوں یہاں بلتستان کے اندر. اور باقی فی الحال مجھے تو ایسا کچھ آئیڈیا ہے نہیں، بیکاز میں اپنے فادر کے ساتھ آئی ہوں. اور لیکن یہ جو وومن امپاورمنٹ کی آپ نے بات کی، تو اس میں میرا بہت زیادہ اسٹرانگ بلیو ہے. بیکاز آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہماری سوسائٹی ہے جس کے اندر ہم اگر ایکوالٹی کی بات کریں تو ایکوالٹی جو ہے نا وہ ہر فیلڈ کے اندر ریکوائرڈ ہے. اور جہاں تک گلگت بلتستان کی بات کریں تو الحمدللہ بہت اچھا اس پہ کام کیا جا رہا ہے. لیکن فردر اگر ہم دیکھیں تو امپرومنٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ جتنے مسائل ہم دیکھتے ہیں فیمیلز کے ساتھ ہیں جس فیلڈ میں بھی ہو، چاہے وہ زبان سے ریلیٹڈ ہو، کلچر سے ریلیٹڈ ہو، یا پھر ایجوکیشن کے اندر ہو، جاب سے ریلیٹڈ ہو، جہاں بھی ہم دیکھتے ہیں فیمیلز کو بہت زیادہ ڈسکرمنیشن یا پھر کہہ لیں کہ ایکوالٹی نہیں ملتی ہے. اگر ہم ایک ایز اے فگر، پبلک فگر، یا پھر ہم کہہ لیں کہ الیکشن لڑ کے اگر اس چیز پہ آتے ہیں اور بات کر سکتے ہیں، بینگ اے گرل اگر میں اپنی بات کروں، میں ایک فیمیل سامنے آتی ہوں، تو شاید مجھے دیکھ کے باقی بہت سارے جو عوام ہیں ان کو بہت حوصلہ ملے گا، اور وہ بھی شاید اپنے لیے آواز اٹھانا سیکھ جائیں. اور وہ ایک پلیٹ فارم ہم پرووائڈ کر سکتے ہیں، وہ ایک لیگلی اور گورنمنٹ کی اس پہ ہم کام کر کے، یعنی وہ جو ایک سیف ساؤنڈ انوائرمنٹ ہوتا ہے وہ ہم پرووائڈ کر سکتے ہیں. جماعت کون سی ہے آپ کی؟ میری اسلامی جماعت اسلامی. جماعت اسلامی، جی جماعت اسلامی.
اور میں خود اگر کہوں تو میں نے اپنی اسٹوڈنٹ لائف میں اپنی سوسائٹی کے اندر اپنی یونیورسٹی کے اندر ایک ناظمہ کی حیثیت سے کام کیا ہے، اور مجھے الحمدللہ فخر ہے اس پہ کہ اسی وجہ سے، اسی جماعت کے ساتھ منسلک رہنے کی وجہ سے میں کہیں پہ بھی جاتی ہوں تو الحمدللہ بہت زیادہ رسپیکٹ، بہت زیادہ عزت ملتی ہے، اور میں اپنے لیے آواز اٹھا سکتی ہوں، بات کر سکتی ہوں، اور وہ تربیت مجھے میری جماعت نے ہی کی ہے، اور آج میں اس مقام تک پہنچی ہوں تو مجھے الحمدللہ فخر ہے کہ میں اسی وجہ سے کہیں پہ اسٹینڈ کر سکتی ہوں، بول سکتی ہوں.